محرم الحرام کی فضیلت کیوں ہے؟ اگر اس سوال کو آپ لوگوں کے سامنے رکھیں تو عموماً ایک ہی جواب آئے گا کہ چونکہ اس مہینے میں نواس رسول سیدنا حسین اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی۔ یہ جواب مسلم اور غیر مسلم تمام لوگوں کی جانب سے آ سکتا ہے، کیونکہ اسی کو مشہور کر دیا گیا، جبکہ حقیقت کچھ اور ہے۔ محرم الحرام کی فضیلت سیدنا حسین اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی وجہ سے نہیں، حسین اللہ تعالی عنہ کی شہادت ایک عظیم سانحہ ہے، لیکن اس کی وجہ سے محرم الحرام کی فضیلت ثابت ہو ایسا نہیں۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ محرم الحرام کی فضیلت تو اسی وقت سے ہے جب رب العالمین نے آسمان و زمین کی تخلیق فرمائی، تبھی سے اس کی اہمیت، اس کی فضیلت ثابت ہو گئی تھی، اسی دن سے اس کو حرمت والا قرار دے دیا گیا تھا۔ جبکہ سیدنا حسین اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سن 61 ہجری میں ہوئی، اور محرم الحرام کی فضیلت اس سے بہت پہلے سے ثابت ہو چکی تھی، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بتلایا تھا اور اس کی فضیلت کو لوگوں کے سامنے بیان کر کے یہ ثابت کیا تھا کہ محرم الحرام ایک معزز و محترم مہینہ ہے۔ آئیے پھر دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی چیز ہے، کن چیزوں کے ذریعہ سے محرم الحرام کی فضیلت ثابت ہوتی۔ محرم الحرام کی جو فضیلت ہے وہ ان تمام امور کی وجہ سے ہے۔ وہ کیا ہے؟ پہلی چیز، یہ حرمت والا مہینہ ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ رمضان المبارک کے بعد سب سے افضل مہینہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محرم کا مہینہ قرار دیا، اور رمضان کے روزوں کے بعد سب سے بہترین اور افضل روزہ محرم الحرام کے روزے کو قرار دیا۔ اس کی فضیلت میں یہ بھی ہے کہ اس کی نسبت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی جانب کی ہے، یعنی اسے شہر اللہ، اللہ کا مہینہ قرار دیا ہے۔ اس کی فضیلت یہ بھی ہے کہ اس مہینے کے اندر عاشورہ کا روزہ ہے، جس کو رکھنے کی وجہ سے گزشتہ 1 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس روزے کا خصوصی اہتمام کیا کرتے تھے۔ یہ فضیلت ہے محرم الحرام کی، نہ کہ جو لوگوں نے سوچ رکھا ہے۔ اسے عام کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ محرم الحرام کی فضیلت سیدنا حسین اللہ تعالی عنہ کی شہادت سے بہت پہلے ثابت ہو چکی تھی، اور اس کی فضیلت کی یہ اصل باتیں ہیں، نہ کہ شہادت حسین اللہ تعالی عنہ۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ دے، اور محرم الحرام کی فضیلت کو سمجھ کر کے اس کی فضیلت کے کاموں کو انجام دینے والا بنائے، اور اس کے خیر و برکت کو زیادہ زیادہ ہمیں اکٹھا کرنے والا بنائے۔ محترم ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں،